Dear ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I'm Aslam Parvez, advocate, and Ghazanfar Bhai, Assalamu alaikum. How are you? कैसे हैं आप? कैसा हालक? जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी असलम परवेज भाई, उम्मीद है कि आप भी इंशाल्लाह ठीक हैं, माशाल्लाह खुशबाश नजर आ रहे हैं मुझे, और आपके अहले खाना भी ठीक ठाक होंगे माशाल्लाह, खुश होंगे। और मेरी दुआ है कि आप हमेशा यूं ही हंसते मुस्कुराते रहें और हमारे साथ यूं जूम पे आते रहें। आमीन Respected friend, he's praying for me. He's saying, may Allah give you happy life, and you look happy. So I am really happy, and I'm talking with Ghazanfar Bhai, and I will ask about his bio data. How is his life? How is he surviving his life? How is he spending his life? So he's living in small village, but can you see he looks very happy. How does he happy? Definitely we will ask about secret of happiness. आपकी खुशियों का राज क्या है, ये सब बातें हम करते रहेंगे नाजरीन। अभी हम अपने गजनफर भाई से ये बात करने की कोशिश करेंगे कि गजनफर भाई, इन हालात में आप लोग शिकवे करते हैं, शिकायत करते हैं, कंप्लेन करते हैं, दूसरों को कसूरवार ठहराते हैं, अपने आप को अलहाज कहलवाते हैं, उन हालात में आप माशाल्लाह एक अपना यूट्यूब चैनल लेकर चला रहे हैं, बहुत कामयाब चैनल है आपका, and this is a highly present from Allah, because if people work, Allah help them. Allah help those who help themselves. So Allah उन्हीं की मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं, जिसकी एक जिंदा मिसाल हमारे सामने गजनफर भाई है। गजनफर भाई, हम आज चाहेंगे कि आपका ताल्लुक कहाँ से है, आपके दादा परदादा लकरदादा पकरदादा, जहाँ तक आप जा सके कुछ तारुफ कराइए, ताकि हम एक नई गुफ्तगू आज करें, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं पॉडकास्टिंग, यानी गुफ्तगू, गुफ्तशनीद, जिसमें कोई भी हम किताबी बात नहीं करेंगे बल्कि आम नौयत की बात करेंगे। तो आपका नाम गजनफर है, आपके वालिद, आपके कितने भाई बहन, आपके वालिद कहाँ से, उनके वालिद कहाँ से, जहाँ तक हो सके जरा अपना तारुफ कराइए, ताकि हम गुफ्तगू को एक नया रंग दे सके, नए ढंग से गुफ्तगू कर सके। जज़ाकल्लाह खैरा। हाँ जी, बहुत शुक्रिया असलम परवेज भाई, आपने इस काबिल समझा कि हमारे साथ आपका जो मेन बड़ा जो रिश्ता है वो कलमे का रिश्ता है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। आप 7 समुंदर यूं समझें कि पार बैठे हैं हमसे, हम पाकिस्तान में और आप अमेरिका के शहर शिकागो में। और ये सिर्फ हमारी मोहब्बत जो है, ये एक मेन चीज है, कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो इसी बुनियाद पे, इसी मोहब्बत की वजह से आपने हमें लाइन पे लिया, आप हमारे साथ मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ कि आपकी मोहब्बत को अल्लाह ताला कबूल फरमाए, और इसी मोहब्बत के जरिए हम दोनों की, हम सब की निजात कर दे, और अल्लाह ताला हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों हौज़े कौसर पीकर जन्नतुल फिरदौस में जाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो मैं अब बात शुरू करता हूँ। जो आपने सवाल किया, बड़ा अच्छा सवाल किया, बड़ा अहम सवाल किया। हमें अपने बारे में पता होना चाहिए कि हम कौन हैं और हमारा मकसद क्या है। हम जिस मकसद के लिए दुनिया में आए हैं उस मकसद को भूल गए, या हमने, हमारे दादा अबू ने या परदादा ने हिजरत की, तो उस हिजरत का क्या मकसद था। असलम परवेज भाई, मेरा नाम, जैसा कि आपने पूछा, मेरा तारफ, मेरा नाम गजनफर अली है, मेरे वालिद का नाम रियासत अली है, और उनके जो अबू थे, मेरे मतलब दादा अबू, उनका नाम निजामुद्दीन था, तो उनके वालिद का नाम हकीम था, और हकीम के बाद चन्नन, मोना, हस्ता, बादल, इस तरह के मतलब नाम होते थे ना। बताते जाइए, अरे हम बादलों के बीच में तैरते जाएंगे, आप बताते जाइए। वो है ना, निजाम हकीम दा हकीम, चन्नन दा चन्नन, मोने दा मोना, हस्ता दा हस्ते दा हस्ता, बादल दा बादल, उगर दा उगर, बल्लड़ दा
تو بلڑ کے جو والد تھے وہ تپیسر تھا ان کا نام, اور تپیسر جو تھا وہ ہندو تھا, ہندو ٹھاکر کہتے تھے ان کو. ادھر سے الحمدللہ ہم مسلمان ہوئے. تپیسر جو تھا ہمارا وہ کوئی بڑا تھا, اس کے جو بچے تھے وہ مسلمان ہوئے. سب سے ریکویسٹ ہے کہ یہ اپنے بڑوں کے پاس بیٹھا کریں اور ان کی بات سنا کریں, تاکہ آپ کو اپنے رشتوں کی پہچان ہو. اور میرے جو دادا کے ابو تھے حکیم, اور میرے دادا ابو تو اس وقت بالکل چھوٹے سے تھے. ہم انڈیا کے شہر ضلع فیروز پور پنڈ روڑا والا سے میرے دادا اور پردادا اور ان کے ماموں اور ساری فیملی وہ ہجرت کر کے آئے تھے. یہ کون سی جگہ ہے؟ تو ضلع فیروز پور پنڈ روڑا والا ہندوستان کا یہ ایک ضلع تھا, فیروز پور جو قصور کا بارڈر اس کے ساتھ لگتا ہے. یعنی پروونس پنجاب, مشرقی پنجاب آئی تھنک. جی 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 یہ ساتلوج دریا ہے نا, اس کے دریائے ساتلوج کے مشرق سائڈ پہ پہلے ہم رہتے تھے پاکستان بننے سے پہلے. تو اس کے بعد ہمیں جو ہے نا وہ ہجرت کی اس چیز کے اوپر کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہمارے تقریباً 26-27 افراد شہید ہوئے تھے اس دوران. اس پاکستان کی بنیاد رکھتے ہوئے یوں سمجھیں کہ ہم نے اپنا وہ ادھر دو مربع تقریباً زمین تھی ہمارے پردادا ابو کی, جو محمد حکیم نام تھا ان کا. اس کی جو زمین تھی وہ ادھر تبادلے میں پاکستان نے اس زمین کو مطلب ہمیں الاٹ کرنا تھا, ہمارے بڑوں کو, محمد حکیم کو. وہ ہمیں زمین نہیں ملی ہے, ہمارے بڑے پڑھے لکھے نہیں تھے, تو وہ بھی ابھی مطلب کلیم میں زمینیں ملتی تھی لیکن وہ ہمیں نہیں ملی. پٹواری کوئی ان کے ساتھ دھوکہ فراڈ کر گیا یا واللہ کیا ہوا, اس کی بھی انشاءاللہ جانچ پڑتال کرنی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اپنا حق لینا چاہیے, اور آپ کو حق کوئی ایسے آسانی سے نہیں دیتا, اس کے لیے جدوجہد کرنی پڑتی ہے. تو آپ نے جو بات پوچھی کہ آپ خوش کیوں ہیں, اور وہ میں کہتا ہوں کہ وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے. جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا لازم ہے. تو میری تقریباً 7 سال کا تھا جب میرے والد صاحب دنیا سے چلے گئے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اس کے بعد بالکل غریب فیملی تھی ہماری, کوئی اتنا لینڈ لارڈ نہیں تھے, کیونکہ زمین تو ہم اپنے پاکستان کے اوپر ہم نے قربان کر دی. ہماری جو جانور تھے, جو ہمارا سب کچھ تھا, وہ پاکستان کے نام ہم نے قربان کر دیا. وہ ہم اگر ادھر خوشحال رہنا چاہتے تو ہم ہندوستان میں بھی رہ سکتے تھے, لیکن انہوں نے سب کچھ وقف کر دیا کہ سب کچھ چھوڑ دیں گے لیکن پاکستان کو نہیں چھوڑتے. کوئی پتہ نہیں تھا کہاں جانا ہے, کہاں ٹکانا ہے, کوئی روٹی ملنی ہے یا نہیں, یا پہنچنا ہے کہ نہیں. بس جذبہ تھا, ایمان تھا کہ ہمیں ایک آزاد ملک ملے گا جہاں ہم اپنی نماز پڑھ سکیں گے, اپنا حق جو ہے ہم لے سکیں گے, اپنی عبادات کر سکیں گے. پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کے اوپر ہم نے اپنا سب کچھ وار دیا. تو غضنفر بھائی جڑے رہیے گا, ہمت نہ ہار. کیا ہے وہ شعر ذرا آپ کیجئے ذرا, اسی کے ساتھ ہی ہم خداحافظ کریں گے. ہمت کے اوپر, وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے. جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا لازم ہے. اس حال میں جینا لازم ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں اجازت چاہیں گے. دوبارہ انشاءاللہ تعالی غضنفر بھائی کے ساتھ جڑیں گے. اپنے گھر والوں کا, اپنے محلے والوں کا, رشتہ داروں کا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.